नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बहु बिकलिमातिन फ़अतम्महुन्ना सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अज़ीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपके इल्म में है कि ईद उल अज़हा का चाँद नज़र आ गया है और ईद उल अज़हा के इस चाँद के साथ ही 10वीं तारीख़ को हम लोग कुर्बानी की रस्म अदा करते हैं और ये कुर्बानी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। ये वो बात है जो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने ख़ुद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुर्बानी हम क्यों पेश करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। सहाबा ने अर्ज़ की या रसूलुल्लाह इसके अंदर हमारे लिए क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर बाल के बदले एक नेकी है। वाक़या यह है कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो ज़िंदगी है ये पूरी एक आजमाइश और एक इम्तिहान से गुजरी हुई एक दास्तान है, जिसे अल्लाह तबारक तआला ने ख़ुद इस आयत में बयान किया कि वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बहु बिकलिमातिन फ़अतम्महुन्ना, कि जब भी हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जांचा, हर कलमे से हमने उसको जांचा तो वह हर आजमाइश में खरे उतरे। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो हैं जिनकी पुश्त से तमाम अम्बिया इकराम की पैदाइश हुई है। आप अबुल अम्बिया के नाम से आप मशहूर हैं, आप खलीलुल्लाह के नाम से मशहूर हैं और सबसे बड़ा सर्टिफिकेट जो अल्लाह तबारक तआला आपको देता है वो है कि मेरा ये बंदा शिरक करने वालों में से नहीं था। खुद अल्लाह तबारक तआला ने जब भी कहीं भी सैयदना इब्राहीम सलाम का जिक्र कुरान हकीम में आता है और जब आयत का इख्तिताम होता है तो इन लफ्ज़ों पर होता है वमा काना मिनल मुशरिकीन, कि ये मेरा बंदा शिरक करने वालों में से नहीं है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी जिन इम्तहान से गुजरी वो इम्तहान वाक़ई है कि हर शख्स, हर आदमी, हर इंसान देता है। खुद अल्लाह तबारक तआला ने सूरह मुल्क के अंदर फरमाया अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि हमने मौत और ज़िंदगी का चक्कर इसलिए चलाया है ताकि हम जाँचें कि तुम में कौन है बेहतरीन अमल करने वाला। तो ख़ुद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश एक ऐसे घराने के अंदर हुई कि जहाँ बुत परस्ती आम थी, जहाँ सनम खाने आम थे, तो आग वहाँ पूजी जा रही थी, शजर वहाँ पूजे जा रहे थे, हजर वहाँ पूजे जा रहे थे। खुद जो है बादशाह जो था वो खुद भी नमरूद अपने आप को खुदाई का दावेदार कहा करता था। लेकिन वो बच्चा ऐसे माहौल में आँख खोलने के बाद जब बड़ा होता है तो वही महसूस करता है कि जहाँ मुझे अल्लाह ताला ने पैदा किया है ये मेरा हकीकी मुकाम नहीं है, बल्कि मुझे एक अल्लाह को एक ही अल्लाह को मानना है, उसी के आगे झुकना है। ये वो फितरत की पुकार थी जो हर इंसान, हर बच्चा जो फितरत इस्लाम पर पैदा होता है ये उसी का नमूना थी कि उन्होंने ये ऐलान किया कि अब्बा जान मैं आपको बताऊँगा कि सच्चा रास्ता कौन सा है, सीधा रास्ता कौन सा है, आप मेरी पैरवी कीजिए। वाक़या यह है कि जब कोई शख्स अपने जो है बाप दादा के रस्म व रिवाज से और बाप दादा के अक़ीदे से और बाप दादा के नज़रिए से अलग चलता है तो फिर वो निशाना बन जाता है। यहाँ भी यही हुआ कि वो अपने घर वालों का निशाना बन गए और घर वालों ने, ख़ुद उनके वालिद साहब ने कहा कि मैं तुम्हें संसार कर दूंगा, तुम अभी मेरे सामने से, मेरी नज़रों के सामने से दूर हो जाओ। और वो बेटा सलामुन अलैक कहकर वहाँ से रुखसती लेता है। ये वो इम्तिहान है जो हर इंसान को, हर इंसान की ज़िंदगी में आते हैं। यानी कि मैं जिस घराने में पैदा हुआ हूँ मैं ख़ुद ये महसूस करूँ कि आया कि जो मेरे घर वाले कर रहे हैं, जो मेरे घर वालों ने जिस नज़रिए को, जिस अक़ीदे को कबूल किया है, क्या वो अक़ीदा हक़ है, क्या वो नज़रिया सच्चा है, क्या वो इस नज़रिए का पाबंद मुझे होना चाहिए। लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने महसूस किया कि ये नज़रिया गलत है, लिहाजा उन्होंने कहा कि मैं वो काम नहीं करूँगा जो मेरे बाप दादा करते हैं, और वो वहाँ से चले गए। जब इंसान ऐसा करता है तो दूसरा इम्तिहान उसका हो जाता है कि उसके घर वाले दुश्मन हो जाते हैं, घर वाले जब उसे बाहर निकाल देते हैं। तो तीसरा इम्तिहान जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में आया वो उनकी कौम, उनके समाज का इम्तिहान था। और यही होता है कि जब आप किसी चीज़ के नज़रिए की दावत देने खड़े होते हैं तो लोग फिर यह है कि समाज आपके सामने खड़ा हो जाता है कि साहब ये है वो शख्स जो कहते हैं कि खीर पूरियों का क्या मामला है, ये है वो शख्स जो कहते हैं कि ये हलवों का क्या मामला है। यानी कि कुछ भी चीज़ जो आप कहेंगे तो आप समाज के अंदर, आप माशरे के अंदर आपकी तरफ लोग देखने लग जाते हैं। यहाँ भी यही हुआ कि तमाम माशरा जानने लगा कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमारे बुतों के बारे में अच्छा ख्याल नहीं रखते हैं। लिहाजा एक दिन वो भी आया कि जो पूरे गाँव को वहाँ से जाना था और दूसरे मुकाम पर जाकर इबादत करनी थी, लिहाजा वो लोग सब गाँव छोड़कर गाँव खाली कर चले गए। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम रुके। ये वो वाक़यात हैं जो कुरान के अंदर मौजूद हैं, ये वो इम्तिहानात हैं जो अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए। यहाँ पर सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो बस्ती का सबसे बड़ा बुत खाना था उसके अंदर आप घुस गए और वहाँ जाकर जितने भी बुत वहाँ रखे थे सबको रेज़ा कर दिया, चूरा चूरा कर दिया। बल्कि एक जो बड़ा बुत था उसको छोड़ दिया और उसके गले में हथौड़ा लटका दिया और आगे। जब पूरी कौम वापसी हुई और पूरी कौम वापस होने के बाद अपने सनम खाने में गई तो देखा तो कौन है, पुकार उठी कि कौन है वो जिसने हमारे बुतों का ये हाल किया। किसी ने कहा वो नौजवान इब्राहीम है, वो हमारे बुतों के बारे में अच्छा ख्याल नहीं रखते। उनको बुलाया गया। जब उनको बुलाया गया तो उन्होंने कहा कि भाई आज तुम्हारा बड़ा त्यौहार था, हो सकता है कोई गोया के कुछ खाने पीने का आया हो और ये आपस में लड़ पड़े हो, तो ये जो बड़ा खड़ा है इसी से आप पूछिए और इसका ना आला वारदात भी है।
تو انہوں نے کہا کہ بھئی کیا تم جانتے نہیں کہ یہ لوگ بول سکتے ہیں؟ تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے موقع کو غنیمت جان کر کہا کہ اتفاق ہے تم پر کہ کیوں پھر تم انہی کے آگے جھک جاتے ہو جن کے بارے میں تمہارا خیال یہ ہے کہ تمہاری یہ عرضات سن بھی نہیں سکتے۔ تو واقعہ یہ ہے کہ قوم سمجھ گئی کہ بات تو ابراہیم ہی کی سچی ہے، لیکن انسان اندر سے تو محسوس کر لیتا ہے، لیکن بہت مشکل ہوتا ہے سامنے سے اس کو ماننا۔ یہاں پر بھی یہی ہوا کہ پوری قوم نے وقت حکومت کے سامنے، وقت حاکم کے سامنے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی پیشی کرا دی، اور ابراہیم علیہ السلام ایک بار روب دربار کے اندر ان کی انٹری ہوتی ہے، گویا کہ پورے درباری لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اور یہاں پر جو ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام یہاں اس آزمائش کے اندر بھی کھڑے اترتے ہیں۔ اور اب وقت کے حاکم سے محاجہ ہے۔ وقت کا حاکم پوچھتا ہے کہ کون ہے تمہارا رب؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میرا رب وہ ہے جو جلاتا ہے اور زندگی بخشتا ہے اور مارتا ہے۔ تو بادشاہ کہتا ہے یہ کام تو ہم بھی کرتے ہیں، ہم چاہیں جس کی زندگی دیں، ہم چاہیں جس کو موت دے دیں۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ سب گویا کہ فالتو کی باتیں ہیں، میرا رب وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے، اگر تیرے میں دم ہے تو مغرب سے سورج نکال کر دکھا۔ فبہت الذی کفر، کافر جو تھا مبہوت ہو گیا کہ وہ جانتا تھا یہ کام میں نہیں کر سکتا، لیکن وہی ہوا جو ہونا تھا۔ تمام ہی لوگ جمع ہوئے اور ان کے لیے یہ طے کیا گیا کہ ہاں آج ان کو ہم ختم کر دیں گے، اور ان کے لیے آگ جلائی گئی۔ کافی ایک آدھ مہینوں تک اس آگ کو روشن کیا گیا، اور اس کے اندر ان کو ڈالنے کی تیاری کی گئی۔ جب ڈال رہے ہیں آگ کے اندر، یاد رکھیں کوئی بھی آدمی جو اوپر سے پھینکا جائے جس کو تو سیکنڈوں میں نیچے آتا ہے، ان سیکنڈوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا امتحان لے لیا کہ ابراہیم کوئی ہیلپ چاہیے، کوئی امتحان چاہیے، فرشتہ آ گیا، اور انہوں نے کہا کہ ہیلپ تو چاہیے لیکن تم سے نہیں چاہیے، اس اللہ سے چاہیے جو مجھے دیکھ رہا ہے۔ گویا کہ انسان محسوس کرے کہ ابھی میں آگ میں گروں گا، کباب بن جاؤں گا، لیکن ایسے موقع پہ بھی بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا ہے لب و بام بھی۔ عقل تو آپ کو روکتی ہے کہ یہ کون سا کام تم کرنے چلے ہو، لیکن یہ ہے کہ وہاں پر عقل کا امتحان نہیں ہوتا ہے، وہ دل کا امتحان ہوتا ہے، اور وہ آپ نے جس نظریے کو قبول کیا ہے اس نظریے کے اوپر اپنی جان قربان کرنے کا امتحان ہوتا ہے۔ لہٰذا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا یا نارو کونی بردن سلام علی ابراہیم، اے نار، اے آگ ٹھنڈی ہو جا سلامتی کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام پر۔ اے آگ تیرا کام ہے جلانا، تیرے اندر جو کچھ بھی جلتی ہے خاک ہو جاتی ہے، لیکن آج تیرے اندر میرا ابراہیم، میرا خلیل آ رہا ہے، لہٰذا تجھے اس کو جلانا نہیں ہے بلکہ ٹھنڈی ہو کر اس کو سلامتی کے ساتھ جھولا جھلانا ہے۔ اور یہ نہیں کہا قربان جائیے قرآن کے الفاظ پر، یہ نہیں کہا کہ ٹھنڈی ہو جائے، یہ کہا سلامتی کے ساتھ ٹھنڈی ہو جائے، سلام علی ابراہیم، کیونکہ آدمی ٹھنڈ سے بھی مر سکتا ہے، اتنی ٹھنڈی ہوئی ہو کہ جس کے اندر میرا ابراہیم سلامت رہے۔ لہٰذا اب یہاں سے اس ہجرت کرنے کے بعد آپ جو ہے وادی زی زرع کے اندر پہنچے ہیں، آپ خانہ کعبے، آپ رو رو کے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعائیں مانگ کر بیٹا مانگ رہے ہیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے 84 سال کی عمر کے اندر آپ کو سیدنا اسماعیل علیہ السلام جیسا بیٹا عطا کیا۔ اور جب یہ بیٹا بلوغت کی عمر کو پہنچ گیا، 16 سال تک، غالباً 16-14 سال کا جب بچہ ہو گیا، تو دونوں باپ بیٹے جو ہے خانہ کعبے کی تعمیر فرما رہے ہیں۔ 100 سال کا بوڑھا اپنے جوان ہوتے ہوئے بیٹے کو دیکھ کر اس کی تمنا ہری ہو رہی ہے، لیکن جو ہے قدرت کے ترکش کے اندر ایک تیر ابھی اور باقی ہے، اور قدرت مسکرا رہی ہے۔ آسمان سے آواز آتی ہے ابراہیم اس کے اوپر چھری پھیر دو۔ آسمان پہ سکتہ چھا جاتا ہے، زمین بالکل رک جاتی ہے کہ یہ کیا بات ہے، بار بار کیوں مجھے یہ خواب دکھایا جا رہا ہے کہ ابراہیم تم اس کے اوپر چھری پھیر دو، اس کو ذبح کر دو، اس کو اللہ کی راہ میں قربان کر دو۔ یہ 3 دن تک یہ خواب کو دیکھتے ہیں، اور خواب کو جو ہے اپنے بیٹے کے سامنے ظاہر کرتے ہیں کہ بیٹا میں یہ خواب دیکھتا ہوں، اور قربان جائیے اس بیٹے پر۔ کہا ہے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، کہ اس فرزند نے کہا، ابراہیم علیہ السلام غلام حلیم ان کو قرار دیا اللہ تعالیٰ نے، اس فرزند نے کہا کہ ابا جان کر گزریے، اور آپ انشاءاللہ ستجدونی انشاءاللہ صابرین، کہ آپ مجھے انشاءاللہ تعالیٰ صابروں میں پائیں گے، جو آپ خواب دیکھ رہے ہیں سچ کر گزریے۔ اور ابا جان آپ ایسا کیجئے کہ مجھے جو ہے آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیجئے گا، آپ مجھے الٹا لٹائیے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ جب آپ چھری پھیریں اور میری زبان آنکھیں باہر نکلنے لگیں تو تمہارا ہاتھ رک جائے، لہٰذا ابا جان آپ کر گزریے۔ اور دونوں باپ بیٹے چلے ہیں اللہ کی راہ میں، اللہ کے خواب کو سچا کرنے کے لیے، اور ان سارے مقامات سے ہو کر گزرتے ہوئے اس مقام پر پہنچے ہیں جہاں آپ کو قربانی کرنی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو لٹا دیا، چھری پھیر دی ہے، چھری چل رہی ہے، چھری پھیر دی ہے، گرم خون ان کے ہاتھوں پہ محسوس ہو رہا ہے۔ یہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے سیکنڈوں کے اندر جنت سے جو ہے دمبا بھیج دیا، اور اس دمبے کے بدلے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو بچایا گیا، اور دمبا وہاں رکھ دیا، اگر وہ چھری چلی لیکن دمبے پر چلی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آ گئی، بس ابراہیم بس قد صدقت رؤیا، کہ تم نے تو خواب کو سچ کر دکھایا۔ ارے خواب ہی تو تھا، ہم خواب ہی تو دکھا رہے تھے، خواب کی تو تعبیریں بھی ہو سکتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا، اس کی تعبیر ہوئی، تو خواب کی تو تعبیریں بھی ہو سکتی تھیں، لیکن ابراہیم تم تو ہر کام میں، یہاں پر آپ غور کریں، امتحان لینے والے نے بس کیا ہے۔
اسی لیے تو میں نے فرمایا تھا جو قرآن کے جو آیت میں نے شروع میں آپ کے سامنے پڑھی وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اور جب بھی ہم نے ابراہیم کو جانچا وہ ہر آزمائش میں کھرا اترا۔ تو غور کریں کہ جب ہم اس وقت جو ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام جو ان کی تمناؤں کا، ان کی خوشیوں کا، ان کی محبت کا جو مرکز بن چکا تھا ان کا بیٹا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کو قربان کرنا ہے۔ ہم جانور تو ہم لاتے ہیں، ہماری محبت بھی اس سے ہوتی ہے، لیکن ہماری قربانی کرنے کا محرک کیا ہوتا ہے؟ فوٹو کھنچوا کر فیس بک پہ ڈالنا یا ریاکاری کرنا، اتنا بکرا میں نے لیا، اتنا بڑا بکرا میں نے لیا؟ نہیں بھائی، اس بار جب ہم ذبح کریں تو یہ کہیں کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس دین کے خاطر اپنی ارمانوں پر، اپنی محبتوں پر، اپنی تمناؤں پہ چھری پھیر دیں گے۔ یہی قربانی کا مقصد ہے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا نہیں پہنچتا تمہاری قربانیوں کا خون، نہیں پہنچتا تمہاری قربانیوں کا گوشت۔ اللہ تعالیٰ کے صرف تقوی کی رسائی ہے، اللہ نہیں دیکھتا کہ آپ نے کیا چیز۔ ارے بھائی سیدھی سی بات ہے کہ جانور آپ ذبح کریں گے، کچھ رشتہ داروں کو بانٹ دیں گے، کچھ آپ کھا لیں گے، کھال مدرسے والے لے جائیں گے، اللہ کے کیا پہنچے گا؟ اللہ کے صرف تمہارا تقوی پہنچے گا۔ لہٰذا اس بار جب ہم قربانی کریں، دیکھیے اس بار قربانی کرنے کے پیچھے بھی بہت بڑی امتحان سے آپ کو گزرنا پڑے گا۔ یاد رکھیں جو بھی حکومت کی گائیڈ لائنز ہو، کس طرح آپ کو صفائی رکھنی ہے، کس طرح آپ کو سارے معاملات انجام دینے ہیں، اسی طرح انجام دیجیے اور قربانی کیجیے۔ قربانی کا کوئی بدل نہیں ہے۔ اگر آپ قربانی کرتے ہیں تو اللہ کی راہ میں حق ہے کہ اللہ کی راہ میں اس وقت جانور قربان کرنے سے زیادہ کوئی بھی محبوب عمل نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو۔ لہٰذا میں چاہوں گا کہ آپ سب حضرات اس بار جب ہم قربانی کریں تو اللہ کی راہ کے اندر یہ وعدہ بھی کریں کہ وقت آنے پر ہم اپنی ہر چیز کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیں گے۔ اللہ رب العزت کے سنت سے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔